बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। फिल्मी दुनिया में एक इस्तिलाह होती है हवा। जब भी कोई नई फिल्म शुरू होती है तो फिल्म के एक्सपर्ट ये देखते हैं कि उसकी हवा कैसी है, यानी फिल्म में काम करने वाले लोअर स्टाफ की उसके बारे में राय कैसी है। अगर लोअर स्टाफ अच्छी राय दे दे तो उस फिल्म को कामयाब समझा जाता है, और अगर ये लोग नेगेटिव हवा देने लगे तो फिर उस फिल्म को लॉन्च से पहले ही नाकाम करार दे दिया जाता है। केबीके के बल्दियाती इलेक्शंस ने हुकूमत की हवा बिगाड़ दी। एक नया ट्रेंड सामने आ गया जो आपको अब मुल्क के हर सूबे में दिखाई देगा, लेकिन सवाल यह है क्या हुकूमत को इसका इदराक है? ओवरऑल मैं समझता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने बड़ा मेच्योरिटी का सबूत दिया है। महंगाई इशू है, बिल्कुल है, हमें इस चीज़ का एहसास भी है और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि 3-4 महीनों में महंगाई का ग्राफ नीचे आ जाए। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ इंशाल्लाह कि जो आइंदा आने वाले इंतखाबात हैं उस वक्त तक ये हालात ठीक हो जाएंगे। दोबारा तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी। ये नहीं है कि तहरीक इंसाफ का वोट कम हुआ है, अगर कहीं पे हम हारे हैं तो उन लोगों ने अपने गुस्से का इजहार किया है, महंगाई की वजह से लोगों ने गुस्से का इजहार किया है। पीटीआई हारी है और वो इस वजह से हारी है कि पीटीआई का मुकाबला पीटीआई से था। अवाम को कुछ शिकायतें थी महंगाई के सिलसिले में, इससे हमने कुछ सबक भी सीखे हैं। इस जो इलेक्शन 16 में जो बकिया इलेक्शंस होंगे खैबर पख्तूनख्वा में, ज़ाहिर है हमारी हुकूमत अमली भी तब्दील होगी। जब एक हल्के में 3-3, 4-4 लोग आपकी एक ही पार्टी के इलेक्शन लड़ना शुरू कर देंगे तो इलेक्शन हारेंगे ही, और क्या होगा। यहाँ पे भी ज्यादातर जगहों के ऊपर तो यही हुआ है कि टिकट्स जो हैं वो किसी को मिले हैं, 2-2, 3-3 लोग जो हैं वो इलेक्शन खड़े हो गए हैं। हमारे एमएनए एमपीएस कुछ नहीं है। ये तो हर हल्के की अपनी मैनेजमेंट करनी पड़ती है, और वो मैनेजमेंट के इश्यूज की वजह से ज्यादातर इलेक्शन जो है वो केपी में हारे हैं। हुकूमत ने अपनी हार पर एक तहकीकाती रिपोर्ट तैयार करवाई। रिपोर्ट में गवर्नर शाह फरमान और स्पीकर असद कैसर समेत 9 एमएनए, 4 सूबाई वुज़रा और 11 एमपीएस को जिम्मेदार करार दिया गया। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब ने दावा किया जिम्मेदार ये नहीं है, वजह कोई और है। जहां इस्लाम की बात होती है ये तो इंतहा पसंदी आ गई। बाबा हम डेमोक्रेट्स हैं, आप ठीक हो जाए हम ठीक ठाक रहो। उनका हुकूमत, उनके तमाम इंतजामिया, उनकी वजीरों की धमकियां, पूरा पेशावर, सारे एमपीए उनके, उसके बावजूद आज जब थोड़ा सा उन कुव्वतों ने अपना हाथ पीछे किया और लोगों के लिए रास्ता छोड़ दिया गया, फसल देखे या नहीं आपने, और इंशाल्लाह पूरे मुल्क में यही सूरत हाल बनी। रिपोर्ट कुछ भी कह रही हो, लेकिन 2 वजूहात को इग्नोर नहीं किया जा सकता। पहली वजह हुकूमत का एतमाद। शायद हुकूमत ने यह सोचा हो वफाक में हमारी हुकूमत है, सूबे में मुसलसल 9 साल से हम हुकूमत कर रहे हैं, केपीके से हमारे 37 एमएनए और 94 एमपीएस हैं, हमें कौन हरा सकता है, और यह एतमाद इन्हें लेकर बैठ गया हो। और दूसरी वजह शायद हुकूमत जमीनी हकाइक से ही वाकिफ ना हो, यह किसी अलूजन का शिकार हो, या फिर शायद मौलाना ठीक फरमा रहे हो। असल वजह क्या है, यह हमारा आज का इशू होगा, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, JUIF के साथ इनका ताल्लुक है। शौकत यूसुफ ज़ई साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के वजीर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। कमर ज़मान कायरा साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। शौकत साहब ये फरमाइएगा कि 2 ही आपकी हार की वजूहात हो सकती हैं। एक तो शायद बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में थे आपका ख्याल ये था कि वफाक में हमारी हुकूमत, सूबे में 9 साल से हमारी हुकूमत, 37 हमारे एमएनए खैबर पख्तूनख्वा से, 94 हमारे एमपीएस, और हर लिहाज से मुल्क और हुकूमत हमारे कंट्रोल में, लिहाजा हम जीतेंगे। तो ये जो एतमाद था ये आपको लेकर बैठ गया, या फिर आपको जमीनी हकाइक का ही नहीं पता था? इशू क्या सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मेरे ख्याल से जब कोई गलती हो जाती है और कोई लीडर ये कह दे कि जी मुझसे गलती हो गई है और हम अपनी गलती तस्लीम कर लेते हैं तो मेरी बड़ी बात होती है, बजाय इसके कि हम किसी और के कंधों पे डालें कि जी ये वजह थी, ये वजह थी। लेकिन डेफिनेटली देखिए आपने जो बात की और कॉन्फिडेंट भी बिल्कुल भी थे, क्योंकि हम जीतते आ रहे थे। और दूसरा ये था कि जो उम्मीदवार थे उसमें हमने इतना ज़्यादा कोई तैयारी भी नहीं की। मतलब नहीं सर देखिए ये तो जो नहीं 2-3 तो ऐसे है ना सर, 2-3 अब ये देखिए पेशावर के जो सारे टिकट थे शाह फरमान साहब ने, कामरान पंकज साहब ने और तैमूर झगड़ा साहब की सिफारिश पे दिए गए, यानी तीनों सीनियर लोग हैं आपके। जी जी बिल्कुल। इसका मतलब गलत टिकट दे दिया गया। देखिए ये तो देखिए इंसान से हो सकता है, और वो मान भी लिया उन्होंने, ऐसी बात नहीं है। पहले तो ये था ना कि बस हम सब जो समझते थे कि जो भी करना है बस हो जाएगा, लेकिन वो ऐसा हुआ नहीं।
اور اس کی مین وجہ شاید یہ تھی کہ ایک تو آزاد امیدوار بےتحاشا کھڑے ہو گئے, کسی نے اس پہ توجہ ہی نہیں نہیں تو ہر بار کھڑے ہوتے سر. نہیں, ایک تو آزاد امیدوار وہ ہوتے ہیں جو ہر پارٹی سے ہوتے ہیں. میں اپنی پارٹی کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارے سارے یوتھ ہیں, اور آپ کو پتہ ہے جب بلدیات الیکشن آ جاتے ہیں تو یوتھ تو بہت سرگرم ہو جاتے ہیں نا. تو وہ جو یوتھ ہے اس میں جو سب سے بڑی غلطی ہوئی کہ نیچے لیول پہ آپ نے ٹکٹ ہی نہیں دیا. جب آپ نے ٹکٹ نہیں دیا, سب سے کہا کہ آپ آزاد کھڑے ہو جائے, تو سارے کھڑے ہو گئے. اچھا ویسے ذمہ دار کون ہے پھر؟ ذمہ داری آئیڈینٹیفائی کیا آپ نے؟ میرے خیال سے ذمہ دار تو ہم سب پہ آتی ہے, میں بھی ذمہ دار ہوں. شاہ فرمان صاحب ہیں, اس کے علاوہ آصف خان صاحب نے ٹکٹ دیا مردان میں, ایک بھی سیٹ نہیں جیتی آپ نے وہاں سے. سواوی واسط کیسر صاحب شہرام ترکئی صاحب کی سفارش پہ ہوئے, وہاں جناب آپ نے صرف ایک سیٹ جیتی اور باقی تینوں ہار گئے آپ سر. یہ دیکھیں سارے کوہاٹ کے اندر یہ اچھی بات ہے کہ جب غلطی ہو گئی, اب دیکھو نا آگے غلطی نہیں کریں گے نا. اب اس دوسرا مرحلہ رہتا ہے اور اس میں آپ دیکھیں گے, ہماری پرفارمنس دیکھ لیں گے. کمپین لیڈ کس نے کی تھی خیبر پختونخوا میں؟ کمپین تھی نا, الیکشن کمپین ہے, کسی نے لیڈ کی یا نہیں کی؟ نہیں, کمپین کسی نے, سرکاری بندے نے لیڈ نہیں کی. سرکاری مینس کسی منسٹر نے لیڈ نہیں کی. پارٹی میں سے کسی نے؟ پارٹی امیدوار خود ہی چلاتے رہے اپنی کمپین زیادہ تر, کیونکہ اس میں ہمارا عمل دخل تو ہے نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا پروونشل سیٹ اپ تو ہے نہیں, ہمارا سیٹ اپ ہے ڈسٹرکٹ کا اور اس کا لیول کا. تو وہ تو ہوتے ہیں, وہ تو ظاہر ہے, وہ تو انہوں نے اپنی محنت کی, اپنی کوشش کی. ویسے محمود خان صاحب جو چیف منسٹر یہ دیکھ لیں, پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ ابھی میٹنگ ہوئی نا سر ان کی, تو یہ کہا جا رہا تھا کہ محمود خان صاحب کو انہوں نے خاصی ڈانٹ پلائی. نہیں, دیکھیں اس میں محمود خان صاحب تو اس کا کیا قصور ہوگا. لیکن دیکھیں میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے کہ صوبائی الیکشن سے پہلے قومی الیکشن سے پہلے ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا. بہت اچھی بات, اور یہ اچھی بات ہے کہ ہم آگے جائیں. سیاست میں یہ ہوتا ہے, اب یہ نہیں ہوتا ہے کہ جی وہ کیوں جیتے, ہم ان کو آپ نے مانا اچھی بات. سر یہ تو ماننا چاہیے. اور میں یہ اگین یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ الیکٹ ہوئے ہیں, میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ سیاست میں نہ پڑیں. یہ عمران خان نے جو ویژن دیا تھا نیچے لیول پہ اختیارات دینے کا, اسے کراچی والے اختیارات میں بنائے جو آخر وقت بیچارہ وہ جو ناظم اعلیٰ تھا وہ رولتا رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بھی آئے ہیں ان کو چاہیے عوام کی خدمت کریں, اور نیچے لوگ جو نظام جس مقصد کے لیے بنائے اس سے فائدہ اٹھائیں. بہت کچھ فرما دیا, وہ میں آپ کے بات صاحب کے سامنے رکھوں گا. آپ کے یہ وزیر ہیں مفتی صاحب, ویسے وہ تو ہار گئے, کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی, آپ کیسے جیت گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی الامی وعلی آلہ وسلم. حقائق ہوتے ہیں, ٹھیک, زمینی حقائق سے آنکھ کے چرا لینا میرے خیال میں یہ زیادتی ہوگی. ٹھیک, مولانا فضل الرحمان نے پہلے سے کہا تھا کہ یہ سلیکٹڈ بھی ہے, نال بھی ہے, نالائق بھی ہے. ٹھیک ہے, وہ تمام باتیں ثابت ہو گئی. جب اس الیکشن میں وہ لوگ ذرا پیچھے ہو گئے, اب ان کی حقیقت اشکارا ہو گئی. ان کی کیا حقیقت ہے, صاف بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا خیال یہ ہے کہ ان کو کوئی سپورٹ مل رہی تھی, وہ سپورٹ رہی نہیں, اس کے علاوہ آپ جیت گئے. بہت سے وجہ, وہ جو کرپشن کا انہوں نے ایک بلڈنگ بنایا ہے, وہاں حکومت نہیں ہے, ایک کرپشن کا ایک نظام ہے, اور ان میرٹ بھرتیاں, ان میرٹ تقرریاں, اور جن پوسٹوں پر موسٹ جونیئر کو موسٹ سینئر کی جگہوں پر بٹھا دیے, اور وہاں خود وزیر اعلیٰ صاحب کے بھائی ان کے ویڈیو وغیرہ وہ لیک ہو گئے ہیں, آپ کو پتہ ہے. اور یہ ملٹیپل ریزنز ہیں, سوشل میڈیا وغیرہ پر وہ چل رہے ہیں کہ وہ باقاعدہ, جس طرح ہمیں پشتو میں کہتے ہیں اگرائی, وہ باقاعدہ ہفتوار ماہوار لوگوں سے لیتے ہیں. بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ محمود خان نے 3 ٹکٹ دیے تھے پنیر میں, تینوں جیت ہوئے. میں بتاتا ہوں, اگر ہم یہ سمجھیں کہ چیف منسٹر کی کرپشن ہے, اپنے جو ضلع تو اس میں سے ہار جاتے سارے. چیف منسٹر ضلع کا, میں بتا دوں, چیف منسٹر ضلع کا نہیں ہوتا نہ, وہ اپنے ضلع کے لیے انہوں نے ٹکٹ لیے, دوسرے ضلع کے لیے. تو یہ صوبے کا چیف منسٹر ہے, کیا وہ بنیر کا چیف منسٹر ہے؟ تو بات تو یہ ہے کہ انہوں نے کرپشن کا انتہا کیا ہے. میرے فاٹا میں, میرے خلقے میں وہ اے آئی پی پروگرام کے تمام اسکیمیں فروخت کر رہے ہیں. میں ثبوت لا سکتا ہوں, اور جتنے لوگ بطور گواہ آپ مانگتے میں لا سکتا ہوں. یوسف صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, بالکل بیٹھے ہیں, یہ شریف آدمی ہے, اچھا آدمی ہے, کوئی بات نہیں. میں صاحب کہہ رہا ہوں, ہم تو داڑھی دیکھ کے عالم ہو کے ہم تو اس کی عزت کرتے ہیں, لیکن اگر وہ اس طرح کی باتیں کریں گے نا تو اس سے بات میں پڑ جائے گی کہ کون سی سیاست ہو رہی ہے. میں صاف باتیں کر رہا ہوں. یہ باتیں تو پہلے آپ کر رہے تھے کہ مولانا فضل الرحمان مولانا ڈیزل ہے,
क्यों कर नहीं पकड़ते, क्यों कर उस पर हाथ नहीं डालते? हुकूमत आपकी है, मौलाना फजल रहमान तो साफ और शफाफ निकला आपकी हुकूमत में। और ये तहरीक इंसाफ नहीं, तहरीक इंसाफ है। उन्होंने इंसाफ को आग लगा दी, उन्होंने इंसाफ को पारा कर दिया और इंसाफ के निजाम याद को रखिए तबाह और बर्बाद कर दिया। 17 जिलों में अभी पूरा पाकिस्तान बाकी है, ये तो वहां से हार जाए आप। नहीं, वो और बातें हैं, इलेक्शन हारे जीते और बात है, वो जमीनी हकायक है जो हम देख रहे हैं, हम महसूस कर रहे हैं। और वहां आप जाएं और हर गांव में, पेशावर के गली गली में यही शोर है, सारे छोटे बड़े नारे लगाते हैं, सोबाड़े तबादे, पश्तो में कहते हैं सोबाड़े तबादे, यानी ये बेड जो है ये तबाह है, ये तबाही मचा दी उन्होंने। अच्छी बात, अच्छी बात। कोई हकीकत ये फरमाइए, ये ट्रेंड खैबर पख्तूनख्वा तक रहेगा या आपका ख्याल ये है कि आगे फैलेगा पूरे पाकिस्तान में? जो सब पहली तो बात यह है कि जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में ईद का चांद एक दिन पहले नजर आ जाता है ना, तो इन फाशिस्ट कठपुतलियों से नजात का चांद भी पहले नजर आ गया। तो आप तो खुश ना हो, सब 3 सीटें ली हैं आपने सिर्फ। नहीं, हम ऑलरेडी इनको बहुत सारे ज़िमनी इंतखाबात हरा कर आए हैं। आप ये पंजाब में आपके नाज़रीन नहीं, ये पीटीआई सवाए करक वाला एक इन्होंने कौमी असेंबली का इलेक्शन जीता, उसके अलावा ये पूरे मुल्क में, बलोचिस्तान में, सिंध में, पंजाब में, इवन मैं इनको याद करा दूं, जो पहली एडवांस खबर आई थी जब मुस्लिम लीग ने PP 63 नौशहरा में कामयाबी हासिल की थी, तो इसके ये पहले तो अव्वल तो 13 इंतखाबात हुए और 11 मुस्लिम। और उस वक्त भी इन्होंने यही कहा था कि आपस की लड़ाई है, उन्होंने कहा जी ये लड़ाई वर्सेस पीटीआई। फिर अभी ये भी कैंटोनमेंट बोर्ड हारे हैं, जो सब पूरे मुल्क में हारे हैं, कराची से लेकर पेशावर तक, पेशावर का कैंटोनमेंट तक भी जो है इनको प्रॉब्लम हुई है। तो ये पहले ज़िमनी इंतखाबात, अब कैंटोनमेंट बोर्ड, और अब ये जो लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात हुए हैं इनके 9वें साल में। देखिए, महंगाई कार्ड ने ना असल में सेहत कार्ड भी फाड़ कर फेंक दिया, जो किसान कार्ड वो भी फाड़ कर फेंक दिया, जो तमाम एहसास पर होगा ना, क्योंकि महंगाई हर शख्स को ये नजर आया है। तो आपका ख्याल है वोट को इज्जत मिली है वहां पे? जी नहीं, पाकिस्तान की अवाम ने अपने दुख और तकलीफ का इजहार किया है कि 2019 से मुस्तकिल अशियाए खुर्दोनोश की महंगाई 10% से ऊपर जा रही है। उन्होंने तकलीफ का इजहार किया है 450 रुपए लीटर घी पे, उन्होंने तकलीफ का इजहार किया 120 रुपए किलो चीनी पे, और तकलीफ का इजहार किया 90 रुपए किलो आटे पे, और तकलीफ का इजहार किया 78 रुपए यूनिट जो इस दफा बिजली के बिल आए सर्दियों में लोगों को। तकलीफ का इजहार ये कह रही है कि पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है। जब एक इंतहाई सस्ता तरीन मुल्क है पाकिस्तान में, तो फिर महंगाई मैं बताता हूं, देखिए गैरतमंद है पख्तून, उनकी तौहीन की जाती है जब ये बात की जाती है कि सस्ता तरीन मुल्क है। भाई मैं टीवी पे सुन के जाऊं सस्ता तरीन मुल्क है, और कोने में करियाने की दुकान पे जाऊं और वो मुझे कहे 450 रुपए लीटर घी दे दो, या 120 रुपए किलो चीनी दे दो, और या 90 रुपए का आटा दे दो, और मैं 1 किलो आटा, आप आजकल सबसे भयानक तरीन बात है कि लाइनें लगी। नहीं, जो साहब सबसे भयानक तीन बात है कि पहली दफा रिपोर्टें हैं कि पाकिस्तानी करियाने की दुकानों पे जाके आधा किलो आटा खरीद रहे हैं। हमने तो देखा था 5 किलो, 20 किलो। तो इशू जो क्राइसिस है, वो क्राइसिस यही है कि इनकी जो गवर्नेंस है उसका नतीजा ये आया है। अब जो बात कहना कि जी हमने गलत टिकट, बेसिकली महंगाई के खिलाफ, सुनिए, महंगाई के खिलाफ एक इलेक्शन हुआ है, मैं इनका आर्गुमेंट रिफ्यूट कर रहा हूं कि जी हमने गलत टिकट दे दिए, ये हो गया। नंबर्स आ गए, ऑपोजिशन की जमातों को अगर आप काउंट कर लें, उनको 8,22,000 वोट पड़ा है, पीटीआई को 2,35,000 वोट पड़ा है। जितने भी खराब टिकट, लड़ाइयां जो भी, ये 4 गुना का फर्क आ गया। ठीक होगा। चल कायद साहब, ये फरमाइएगा सर, ये बेसिकली गवर्नमेंट का अलूजन था कोई कि एक सस्ता तरीन मुल्क करार देना पाकिस्तान को, और फिर साथ ही एक इलेक्शन हो जाना, और उस इलेक्शन में आवाम का इनको वोट ना देना, और उसका पहला फायदा तो ये हुआ कि ये जो मिनी बजट लेके आ रही थी गवर्नमेंट, वो फौरी तौर पर उन्होंने होल्ड कर लिया कि कहीं ऐसा ना हो कि वो आ जाए और उसके बाद अगले इलेक्शन हो जाए यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में, तो वो महंगाई जो है वो इसको उड़ा के रखते। ये बेसिकली अलूजन था या वजह क्या थी? जावेद चौधरी साहब, जब हमारे दोस्त ये कहते हैं कि पाकिस्तान में अशियाए दुनिया के ममालिक में सस्ती है, तो काश हमारे अपने लोगों की इनकम भी बता दिया करता कि उन लोगों की इनकम कितनी है, कि उनके पाउंड और डॉलरों में जो परचेज करते हैं उसको जरा तकसीम करके तो बता देते हैं। इनकम नहीं बताते कि उन लोगों की इनकम कितनी है, परचेजिंग पावर क्या है लोगों की। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई चीज बाकी दुनिया से सस्ती है, जो कि बड़ी कम ही होगी कोई, अगर कोई चीज सस्ती है भी,
تو جس پبلک نے وہ خریدنی ہے وہ $2 ڈے سے نیچے رہنے والے کو 4 کروڑ 5 کروڑ لوگ ہیں، بلکہ اس سے زیادہ. تو ان کو اب ان کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ دوسری تیسری گزارش یہ کہ یہ ہمارے ٹکٹ ٹائم پہ اچھے ٹکٹ نہیں دیے. جو بھی گورنمنٹ الیکشن کراتی ہے پہلے سے اپنی پریپریشن کرتی ہے، اس کو پتا ہوتا ہے نا، اپوزیشن تو کرتی ہے. اس کا بھی تھا کہ پتہ نہیں ہوں گے، لیکن گورنمنٹ کو تو پتا کرنے جا رہے ہیں اور یہ ہوم ورک، اور اس میں الیکشن کمیشن کے اچھا قاری صاحب آپ کی آواز ٹھیک نہیں آ رہی، میرا خیال ہے آپ کو دوبارہ ڈائل کرتے ہیں اور اس سے پہلے چھوٹی سی بریک لیں گے، وہ دوبارہ ضرورت. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. قاری صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے، آپ بات مکمل کیجئے پہلے. جوید صاحب میں مختصر اس کی گزارش کروں. میں کہہ رہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ الیکشن کی پریپریشن کر کے الیکشن میں جاتی ہے، اپوزیشن تو سرپرائز ہو سکتی ہے. تو یہ جماعت کی بھی ہماری جاری نہیں تھی، ٹکٹ نہیں تھے، یہ جماعت کوئی نہیں مانیں گے. دوسری بات، وزیر اعظم اور وزراء نے چھوڑیے صوبائی حکومت کو، انہوں نے جو کام کر رہے جس کی نوکریاں تھی، ڈیولپمنٹ کرائی. وزیر اعظم نے خود، وزیر اعظم صاحب الیکشن کمیشن کی واضح ڈائریکشن کے باوجود اس کو صرف نظر نہیں کیا اور ایک طرف پھینک کے چلے گئے. اور ان کے وزیر آج بھی کہہ رہے ہیں، الیکشن سے پہلے بھی گنڈا پور صاحب فرما رہے تھے کہ اگر ہمارے مخالف کو آپ نے ٹکٹ ووٹ دے دیے تو ہم اس کو پڑھ نہیں دیں گے. اور آج کے اخبارات میں ان کی خبر لگی ہوئی ہے، ان کا بیان ہے کہ ہاں میں آپ کے بیان پہ ابھی بھی قائم ہوں، یہ بندہ تو جیت گیا، ہم اس کو فنڈ نہیں دیں گے. دس از اے میسج جو گورنمنٹ دے رہی ہے. اور ہمارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. یقیناً جوید صاحب لوگوں نے اپنا غصہ نکالا ہے، لوگ کسی کے پابند نہیں ہوتے. اگر آپ نے لوگوں کو امیدیں بندھائی تھی اور آپ 5 سال کی کارکردگی یہ کہہ کے اگلی دفعہ جیت گئے، لیکن فیڈرل گورنمنٹ ہماری. قاری صاحب ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ عوام کے سارے غصے کا فائدہ صرف جے یو آئی کو کیوں ہوا؟ آپ بھی ایک نیشنل پارٹی ہے، نون لیگ بھی ایک نیشنل پارٹی ہے، تو اور پی ٹی آئی بھی ایک بڑی نیشنل پارٹی ہے، تو تینوں نیشنل پارٹیز کو ریجیکٹ کر کے ایک مذہبی سیاسی جماعت کو ووٹ ملا ہے. تو یہ تو ایک نیا ٹرینڈ بن رہا ہے سر. ہاں یہ وجہ اس پر بھی گزارش کروں، لیکن ایک لائن صرف کہ ابھی میرے بھائی نے کہا کہ جو لوگ جیتے ہیں وہ ان سے گزارش کروں گا سیاست نہ کریں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ 100% سیاست کریں اور کچھ نہ کریں، کیونکہ سیاست کے ذریعے ہی بات بتایا. سیاست نہ کرنا تو بڑی اچھی بات ہے قاری صاحب. شوکت صاحب ایسے بات وہ ٹھیک کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں. کراچی میں انہوں نے کیا نا سیاست، کراچی میں کیا نا، وہ جو بیچارہ روتا رہا آخر وقت ناظم اعلیٰ کراچی کا کہ میرے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، ایون کہ وہ گن صاف کرنے کا اختیار بھی اس کے پاس نہیں تھا. ویسے یہ کریں گے آپ مولانا کے ساتھ علی مین گنڈا پور صاحب جو کہہ رہا ہے نا کہ یہ سارا غصہ نکالا نا، یہ عجیب غصہ تھا کہ اگر جے آئی نے بہت زیادہ سیٹیں لیے، 20 لیے نا، 14 تو ہم نے بھی لیے، تو پھر یہ پیپلز پارٹی نے تو 1 سیٹ لی ہے اور نون لیگ نے 3 لیے، پھر یہ غصہ کس سے نکلا ہے؟ ہم نے تو چلو ہمارے سے غصہ نہیں، اگر غصہ نکال کر بھی 14 سیٹیں دیے. جیتا کون ہے اس کو چھوڑ دیں سر، آپ ہارے ہیں. نہیں ہم 4 بڑے شہر میئر شپ آپ کہاں سے نکلی سر. میں ایک عرض کروں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ زبردست غصہ ہے. اگر غصے میں بھی وہ 20 ان کو دیا، 14 ہمیں دیے غصے میں، اور غصے میں انہوں نے پیپلز پارٹی کو 1 دیا اور ان کو 3 دیا نون لیگ کو، تو پھر تو یہ غصہ ان سے سوال کریں گے نا، اگر یہ غصہ ہے تو ٹھیک ہے، خیر ہے، اتنا غصہ تو ہم برداشت کر لیں گے نا. اگر ہم نے 9 سال حکومت کی، 8 سال، تو اتنا غصہ ہم برداشت کر لیں گے، ایسی بات نہیں ہے. آپ وہ اس غصے سے ڈریں، اس غصے سے ڈریں جس میں این پی نے 5 سال گزارے، پھر 3 بندے ان کے اسمبلی میں آئے، انہوں نے 5 سال گزارے، 10 بندے اسمبلی میں آئے. ایسی صورتحال انشاءاللہ نہیں آئے. آپ گنڈا پور صاحب سے ایگری کرتے ہیں؟ گنڈا پور صاحب سے ایگری کرتے ہیں؟ میں بالکل نہیں کرتا ہوں، میں پولیٹیکل ورکر ہوں. ٹھیک ہے، تو گنڈا پور صاحب بھی تو ایم این اے ہے سر. وہ ہے اس کے اپنے، دیکھ اپنا سٹائل ہے، اپنا اس کا وہ ہے. اور وہ جو وہاں دیکھیں انہوں نے جو بات کی تھی اس وقت، وہ الیکشن کمپین کی ایک اپنا آج بھی قائم ہے اپنے بیان. ٹھیک ہے، وہ قائم رہے، وہ بہادر آدمی ہے، وہ قائم رہے. لیکن میں تو دیکھیں فنڈ نہیں دوں گا، ایسے لگ رہا ہے جیسے فنڈ ان کے پاس ہے. میں ایک عرض کروں سر، میں صرف اتنا عرض کروں کہ دیکھیں لوگ جو ہے نا علماء سے سیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ دیکھیں سب سے بڑی چیز کیا انسان، تو یہ پشاور میں سکھائیں گے، سب سے بڑی چیز کیا انسان کے اندر، جو مسلمان کے اندر، وہ سچ بولتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اگر میں یہاں بیٹھ کر یہ کہوں کہ جی وزیر اعلیٰ چور ہے، اس نے اسکیمیں بیچی ہیں صرف غصہ اتارنے کے لیے، صرف اس لیے کہ پورے پاکستان میں وہ تو جھوٹ تو نہیں بولتا ہے نا، جنہوں نے کرپشن کی ان کے بارے میں کہنا تو ہے نا. لیکن جس وزیر اعلیٰ کے بارے میں انہوں نے کہا ہے نا، وہ سب جانتے ہیں اس وزیر ان کو ہم جانتے ہیں. دیکھیں ان کے پاس وہ ہمیشہ ان کے جیب میں آپ دیکھیں گے
सूरत यासीन उनके जेब में पड़ी, वजू में रहते हैं अल्लाह के। देखिए ये जरूरी या नहीं कना नहीं पढ़ेंगे। तो ये जरूरी नहीं है सर कि आप जो है ना बना के पेश करें कि जी मैं बहुत बड़ा हुआ हूँ। देखिए दीन और ये इंसान के अंदर चीज होती है, जाती चीज है सर। मैं जाती चीज़ है, मैं जाती नहीं, जाती मजहब इज्तिमाई है। लेकिन ये सियासत में लाते हैं। देखिए खुदा के लिए सियासत में मजहब उमर को फारूक इस्तेमाल ने ना लाया, करें। रसूलुल्लाह ने लाया। नहीं वो लाया इस तरह नहीं लाया, वो आप रियासत मदीना की बात वो तो हम भी ला रहे हैं, रियासत मदीना की बात हम भी कर रहे हैं, रियासत मदीना लेकिन की आप बात उस तरह नहीं कर रहे हैं। सियासत में नहीं मानते। आप जो है ना अपनी शख्सियत को ऊपर ला रहे हैं, आप दीन को नहीं ऊपर ला रहे हैं, आप दीन को ऊपर नहीं ला रहे हैं। तजाद के शिकार है। मैं ये कह रहा हूँ, देखिए किसी पे इल्जाम लगाना क्या इल्जाम नहीं है, हकाइक है। सर ये कानून जो पाकिस्तान का कानून है इसको भी एक तरफ रखे, क्या इस्लाम सर, में ये इल्जाम साबित कर सकता हूँ। एक 35 पेंचर का इल्जाम था, साबित नहीं हुआ सर देखिए मेरी बात सुने, और जो गलतियां जो देखिए इस मुल्क में करप्शन हुई है नहीं हुई है? इल्जाम था सर इस मुल्क में करप्शन हुई है, चाइना है के ना? अंदर के एक बंदे का चौधरी कहा कि साहब आप मुझे चाइना बताएं इस की मुल्क के अंदर कंपनी ने करप्शन हुई है शिवाजी कि से नहीं? पैसे ले लिए। इस मुल्क के अंदर करप्शन हुई है डेफिनेटली हुई होगी और पीपल्स पार्टी के दौर में, नून लीग के दौर में हुई है कि नहीं हुई? सर। आप अपने दौर में बात सर कर रहे मैं हैं देखिए ना, मैं आपसे पूछ रहा हूं, हर दौर में हुई है। सर, देखिए मुस्तकिल आप नीचे जा रहा है, करप्शन बढ़ रही है, तो फिर किस देखिए करप्शन बढ़ रही है, करप्शन बढ़ रही है जी, फलाने स्कीमें बेच दी है, कहाँ है? सर वो तो ट्रांसपेरेंसी कर रही है ना, तो देखिए ट्रांसपेरेंसी छोड़े, ये जो मौलाना साहब बैठे तो हैं आप सर, हमेशा क्रेडिट लेते होते थे। मैं बताता हूँ, बताता मौलाना साहब बैठे, ये बेहतर है कि कल ये आपको पूरी लिस्ट दे दे कि ये स्कीमें जो मतलब वैसे मुफ्ती साहब आपको अगर नहीं दे सकते ना, अगर नहीं दे इल्जाम नहीं सकते लगाना। तो सर फिर यहाँ आके मुझे भी लेकिन मेरे भाई किसको लिस्ट देंगे? इन्होंने तो केपी का एहतसाब कमीशन पे ही ताला लगा दी, बंद कर दिया। छोड़े ना, हमें तो साथ में कहीं से तो स्टार्ट लेनी है ना, किसको दो सर कहीं से स्टार्ट लेनी है, दौर में पहला काम आगे ये किया, कहीं से स्टार्ट लेनी है, कमीशन बंद हमने हर सूरत में कहीं से तो स्टार्ट लेनी है ना। चलो आज से हम स्टार्ट लेते हैं, जो इल्जाम लगाएगा वो साबित करें। चले आज शुरू करें। मैं बताता हूँ जी, जब उन्होंने बीआईटी बनाई, ठीक है, उन्होंने कहा था 8 अरब में बनाएंगे। बीआईटी छोड़ा, मैं तो इस पे आता हूँ, मैं स्कीमें बिकी हैं जी, मैं आपने कहा AIT की स्कीमें बिकी हैं, आपने मालूम है, मैं इसलिए कह रहा हूँ अगर दस्तगीर साहब कहते हैं मैं कभी उनको ना छेड़ता। मेरी बातों को सुन लो, ये है वो लोग जब बीआईटी पर तहकीकात का हमने मुतालबा किया, वो तहकीकात वो चले गए अदालत से नारोली। अदालत तो आप मैं बताता हूँ, इल्जाम लगाए ऐसे चीफ मिनिस्टर मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, इतने शरीफ शराफत के में सब कुछ कर रहे हैं। अगर एक बिल्कुल दे सकता हूँ, सुनो शराफत मुझे बताए, मैं बताता हूँ, मेरे सुन लो क्यों लोगों को बदनाम कर रहे हैं? मेरे एफआर में 25 करोड़ रुपए किसको दिए हैं? किसको दिए बताए ना, जो सबको बताए, किस तो बताए मुझे, 25 मेरे साथ इसमें एक क्लिप है, मैं बताता हूँ, मेरे साथ 25 करोड़ रुपए लोकल गवर्नमेंट के बदले में, मेरी बात सुनिए सर, बर्दाश्त नहीं है। चलो छोड़ो, आप बोले फिर मेरे लिए देखेंगे, 25 करोड़ रुपए सिर्फ 25 करोड़ रुपए हमारे एफआर में लोकल गवर्नमेंट पे कीमत में दिए हैं। वो एक गांव में लगाए हैं और उन्होंने बाकायदा कमीशन दी है। और किसने ली मुफ्ती साहब? हजरत वहां आप जाए मेरे साथ, एक बंदा नहीं, 2 बंदे नहीं, 3 बंदे नहीं, चीफ मिनिस्टर ने मैं जी बराह रास्त किसको दिए हैं? नॉन इलेक्टेड लोगों को दिए हैं। ये मेरे पास है नहीं, इसलिए मैं बताता हूं, लेकिन खैर एजेंसी से ठेकेदारों ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और एक ठेकेदार टीवी पर वो सारे बातें चल रहे हैं कि 10% पर ये फलाना ठेकेदार जो है वज़ीर आला से ले रहे हैं, 25% पर ये खरीद आपने तो कहा कि आप मौजूद है। इस तरह के इल्जाम इल्जामबाज नहीं है, मैं हकायक से आंखें नचो रहा हूं, बिल्कुल साफ बातें हैं और सब कुछ फरोख्त हो रहा है। आपको यकीन नहीं है इस बात? अवाम ने 2 दिन पहले एक गवाही दी है, लकी मरवत पीटीआई साफ, टांक पीटीआई साफ, चारसदा पीटीआई साफ, मर्दान पीटीआई साफ, हरीपुर पीटीआई साफ, हंगू पीटीआई साफ, खैबर पीटीआई साफ, 60 डिस्ट्रिक्ट पीटीआई को वाइप आउट कर दिया खैबर पख्तूनख्वा के वोटों ने।
لیکن آپ ایسے پرائے کی شادی میں آپ ناچ نہیں سنیے میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو گواہی ہے نا جی یہ بھی تو گواہی ہے. گواہی یہ بھی تو ہے کہ پشاور سوابی کوہاٹ ڈی آئی خان میں صرف ایک ایک سیٹ لے سکے, یہ بھی تو گواہی ہے. ٹھیک ہے, اور اگر باہر دن کوئی پرفارمنس آئی ہے کڑک بندو اور محمود سے مومن سے دو سیٹیں لی. ویسے پی ٹی آئی جے یو آئی کو اپنا حریف ہی سمجھتی, آپ لوگوں کو سمجھتی, وہ سمجھتے کہ آپ کو سیٹ نہیں ملی لہذا کوئی مسئلہ نہیں, وہ ٹھیک کوئی اور لے جائے. بات یہ ہے میں یہ دیکھو کہ جب اتنا گواہی تو یہی ہے نا, جیسے میں نے کہا ہے کہ اگر اپوزیشن کی جماعتوں کو چلے جس کو بھی ملا ہے 8,22,000 ووٹ اپوزیشن کو ملا ہے, 2,35,000 پی ٹی آئی کو ملا ہے. یہ فرق ہے, یہ اس گواہی کا جواب نہیں ہے کیونکہ اب یہ فیصلہ پارٹی پاپولر ہوتی ہے تو کھمبے کو بھی ٹکٹ دیتی ہے نا تو وہ جیتتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے اس کو دے دیا ٹکٹ اور دوسرا ہمارا ساتھی ایک اور بات ای وی ایم کی تڑپ تھی نظر آ گئی کہ کیوں تڑپ رہے ہیں ای وی ایم ای وی ایم ای وی ایم ای وی ایم اب ای وی ایم آخری میں عرض کرتا ہوں سر. دیکھیے پیپلز پارٹی ہمیشہ کہاں سے جیتتی ہے, انٹیریئر سندھ سے جیتی ہے نا, کراچی سے تو نہیں جیتتی ہے نا, کراچی سے تو بہت کم ووٹ پڑتے ہیں ان کو, لیکن حکومت کرتی ہے نا. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ ساری زندگی بھی رولتے رہے نا, آپ کو خیبر پختونخوا کی حکومت نہیں ملے گی. اس لیے ابھی نمبر ہے انشاءاللہ تعالی ملیکن ڈویژن, ہزارہ ڈویژن, اور اس میں بھی وہ علاقے رہتے ہیں ڈسٹرکٹ جس میں ہماری اکثریت ہے انشاءاللہ. اور آپ بالکل تھی, لیکن میں جو بات کر رہا ہوں یہ خوش ہو رہے ہیں خواہ مخواہ. ان کو دیکھیں نا, اب یہ پی ڈی ایم ٹھیک ٹھاک خوش سر ان کا تو دیکھیں نا, ان کا تو چلے ایک صوبے میں یہ جیت گئے نا, وہ بھی آدھا صوبے میں نا. یہ جو ان سے مجھے بتائیں, یہ تو پاکستان پہ حکمرانی کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں نا, تو یہ کہاں سے کریں گے مجھے بتائیں ذرا. ہم نے تو پھر بھی 14 سیٹیں تو لی ہے نا, انہوں نے 20 لی ہے, کوئی اتنا زیادہ ڈفرنس بھی نہیں ہے. میں مانتا ہوں سر, لیکن اگر 4 شہر ہے تو ہمارے پاس پورا صوبہ بھی ہے انشاءاللہ, یہ فکر نہ کرے, پورا پاکستان ہمارا صوبہ بھی. دیکھو آپ ہمارے بغیر دیکھیں گے سر, ان کے جو امیدوار جیتے ہیں نا, میں آپ کو بتاؤں اچھا نہیں لگتا ہے, وہ میں آپ کو دے دوں گا. یہ جو کہہ رہے ہیں نا بڑے اسلام اور بڑے اس کی بات کرتے ہیں نا, تو ان کے جو امیدوار کے والد ہیں نا وہ آ کے کہہ رہے ہیں 20 کروڑ روپے میں نے لگائے ہیں 2 مہینوں میں. تو ذرا بتائیں نا قوم کو 20 کروڑ روپے کہاں سے چلو بتا دیں. الیکشن کمیشن نے طلب کیا آپ کے لیکن ان کو طلب نہیں کیا جا رہا ہے اسپیکر کو, اور آپ کے خود وزیر اعلیٰ نے تمام فاٹا کا الیکشن سے پہلے دورہ اس لیے کیا کہ وہ اس سے پہلے اعلانات نہیں کر رہے تھے, اس وقت اعلانات ان کو یاد آئے. لیکن کرپشن کے بالکل کرپشن کر رہے ہیں. میں جتنے بھی گواہ کرپشن کا الزام غلط ہے جی, آپ لوگوں پر میں ثابت کر رہا ہوں. کیا آپ عدالت میں لاؤ, آپ کی عدالت میں, آپ تو چودھری صاحب کی عدالت میں بات کر رہے ہیں. چودھری صاحب مجھ سے آپ سائڈ کر رہے ہیں. چودھری صاحب میں اپنی عدالت واپس نہیں. چودھری صاحب میں تیار ہوں, جتنے گواہ آپ چاہتے ہیں میں لا سکتا ہوں. سر گواہ تو آپ کے اپنے امیدوار ہوں گے, جہاں آپ چاہتے ہیں عدالت جائیں, جہاں آپ چاہتے ہیں عدالت. میں ایک غریب بندہ ہوں, ایک غریب, میں کوئی اثاثے نہیں ہے, میں وکیل کے پیسوں کی طاقت بھی نہیں رکھتا. آپ کی پارٹی تو رکھتی ہے, میں بتاتا ہوں جی, بڑے بڑے لوگ ہیں, پارٹی بھی غریب ہے. آپ جیسے پارٹی نہیں ہے جو ڈالروں پر فارن پر کیش پر چل رہی ہو. ایک سوال ہے آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ فرمائیے گا کہ یہ جو ٹرینڈ خیبر پختونخوا میں بنا ہے کیا یہ آگے بڑھے گا دوسرے صوبوں کی طرح, یا یہیں پہ جا کے بس یہ رک جائے گا اور اس کے بعد یو ٹرن لے لے گا یہ سارا ٹرینڈ؟ آپ کے پاس سوال ہے, چھوٹی سی بریک اور دوبارہ حاضر ہوتے پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. قاہرہ سے ہی فرمائیے گا سر, یہ جو ٹرینڈ بنا ہے آپ اس کو آگے پھیلتا ہو دیکھ رہے ہیں, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک مائل سٹون بن گیا اور اس کے بعد اسی طرح الیکشن ہوں گے جیسے پنجاب میں پہلے ہوتے تھے یا سندھ کے اندر ہوتے تھے؟ ہے کہ پہلے بھی عرض کر رہا تھا کہ اس الیکشن کے اندر سرکاری مشینری اپنا رول پلے کرتی رہی. شوکت بشر رئیس صاحب جو بھی کہیں تو ہمیں ان کا احترام, لیکن بات یہ ہے کہ ان کی جماعت کو وہ شہر جس میں سارے ایم پی اور سارے ایم این اے ان کے ہو, اس شہر میں ان کا میئر نہ جیت سکے, ان کا کوئی ناظم نہ جیت سکے,
وہ اس کے لیے لمحہ فکریہ ہے. یہ اگر اس قابل سرگوش پہ ہیں تو بسم اللہ. اور جن علاقوں میں اب فردر الیکشن ہونے ہیں وہ علاقے ہمارے زیادہ اسٹرانگ ہیں بنسبت ان کے. بالکل صحیح. وہ آپ کو ان کو سمجھ آ جائے گی اگلے دنوں میں. اور اگر وہاں پہ بھی آپ سیٹیں نہیں لیتے قائرہ صاحب پھر، اور یہ پی ڈی اے اگر وہاں سے جیت جاتی ہے پھر؟ دیکھیے ابھی تو جیسا بھی اسٹیٹ کے اوپر تو جواب نہیں دے سکتا کیونکہ یہ تو ایگزمپشن ہے نا. ایگزمپشنز کے اوپر ابھی باتیں نہیں ہو سکتی، مفروضے اس طرح کھڑے نہیں کیے جا سکتے. لیکن ہم تو ابھی بھی سب سے زیادہ سیٹیں لے گئے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم انشاءاللہ سب سے زیادہ لیجیے. یہ ٹرینڈ سب آگے سے چلے زیادہ. گا. اچھا قاری صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اب پرائم منسٹر صاحب خود ایکٹیو ہو رہے ہیں، جب وہ خود ایکٹیو ہوں گے تو صحیح ٹکٹ دیں گے تو ان کے جیتنے کے چانسز بڑھ جائیں گے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ ٹرینڈ صرف خیبر پختونخوا کے چند علاقوں کا نہیں ہے، یہ ٹرینڈ پورے پاکستان کا ہے. یہ ٹرینڈ کیا ان کو لاہور میں نظر نہیں آیا؟ یہ ٹرینڈ کیا ان کو ملک کے باقی حصوں میں نظر نہیں آیا؟ یہ ٹرینڈ ان کو کیا اس سے پہلے پشاور میں اسی شہر میں پیپلز پارٹی کا جو ہے کنٹونمنٹ بورڈ میں وائس چیئرمین ہمارا جیتا، کیا ان کو وہ اس وقت نظر نہیں آیا؟ یہ واش آؤٹ ہوئے ہیں اور لوگوں نے ان کی حکومت کی ناقص پالیسیوں کو، ناقص کارکردگیوں کو اور یو ٹرن کی جو بادشاہت ہے اس کو خاتمے کا اعلان کیا ہے. اس میں کچھ چھپی ہوئی بات ہے. ہاں یہ اگر اس بات میں رہے، اس دور میں رہے تو اچھی بات ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی کا ٹرینڈ یہ ہے جب ایک دفعہ چیزیں سلپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں پھر یہ سسٹم ہاتھ میں قابو نہیں آتی. اور بغیر سہاروں کے پی ٹی آئی کا پرابلم یہ ہے کہ ان کو سیاست ان سے چل نہیں سکے گی، نہ چل گورنمنٹ چل سکتی ہے. تو صاحب اپوزیشن کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا. یہ وہ وزیر اعظم ہیں جنہوں نے سب سے پہلے دوائیوں کا نوٹس لیا تھا، بیڑا غرق ہو گیا. آٹے کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. چینی کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. پولٹری کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. اشیاء خوردنوش کی اوور آل مہنگائی کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. پیٹرول کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. ایل پی جی کا، ایل این جی کا نوٹس لیا، بیڑا غرق ہو گیا. اور بڑی اچھی بات ہے نا جی کہ شاید وزیر اعظم کا بڑا وقت ہے، وہ مہنگائی انہوں نے چونکہ سالو کر دی ہے. پھر بھی اپوزیشن کو فائدہ کوئی نہیں ہوا. جی اپوزیشن کو فائدہ یہ ہوا ہے. اب میں کراچی 249 کی مثال دوں گا، یا ابھی خانے وال میں الیکشن ہوا ہے. ٹھیک ہے کہیں پیپلز پارٹی جیت گئی، کہیں ہم جیت گئے. پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں پڑا، 5ویں نمبر پر آیا. لیکن اس کے باوجود پرائم منسٹر آج عمران خان ہی ہے سر. جی وہ ہیں، لیکن اس کے ہمیں بڑی معاملات چلانے کی بالکل بھی اہل نہیں ہے. اگر یہ نوٹس لے بھی لیں گے تو یہ نوٹس لینا صاحب کو اپنا بوری بشا بند کر کے ایک چھوٹی سی گزارش یہ کہہ رہے فرمائیے اگر یہ حکومت اور مرکزی حکومت کو استعفے نہیں دے دینے چاہیے. بالکل صحیح. یہ شوکت صاحب بتائیں استعفے دیں آپ. نہیں ہم کیوں استعفیٰ دیں؟ ہمیں عوام نے ووٹ دیا ہے. اب یہ جو کیا کہہ رہے ہیں وہ زرداری صاحب نے کیا کہا، کس طرف اشارے کر رہے ہیں ذرا بتائیں نا قائرہ صاحب. وہ پہلے کن کے سہاروں میں کہہ رہا ہوں یار زرداری صاحب کے اشارے چھوڑ دیں، اس پہ الگ بات نہیں آپ بتائیں نا ذرا، کیونکہ وہ لوگ آپ کے خلاف ووٹ ڈال رہے ہیں تو یہ کیوں اس طرح باتیں کرتے ہیں جس سے لوگ جو ہے نا اشارے کرائے کسی کی طرف دیکھتے ہیں تو اچھا ووٹ ڈال رہے ہیں. کھل کر بات کر سر. آپ کو تو دیکھیں اگر ہم بغیر سہاروں کے بھی ابھی آ گئے نا تو ابھی تو اگر یہ تو مان لینے کہ ابھی بھی ہماری اکثریت ہے خیبر پختونخوا کے اندر. آپ کو کیا مطلب آپ تو پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت رہ گئی ہے، پنجاب سے یہ آؤٹ ہو گئی ہے. آپ تو اپنے اوپر دھیان دیں، اپنے اوپر توجہ دیں. آپ بھی اپنے اوپر دھیان دیں. سر یہ پارٹی فارغ ہوگی لیکن مولانا پشاور میں بیٹھے آگے. سر وہ پارٹی ہے کہ ہم نے کوئی صوبائی اپنی حکومت نہیں گنوائی ہے، نہ قومی حکومت گنوائی ہے. ہم نے صرف یہ کہ بلدیاتی الیکشن میں ہمیں تھوڑی سیٹیں کم ملی ہیں اور اس پہ ہمیں بالکل ہم اس پہ غور کریں گے. ہم یہ نہیں ہے کہ ہم آگے کہیں ہمارے ساتھ جان گئی ہے، ہمارے ساتھ کیا شکست دے سر. ابھی تو آدھا رہتا ہے نا، آدھا صوبہ رہتا ہے. اور اگر وہیں سے وہاں پہ بھی ہار گئے تو پھر سر جی دیکھیں ہمارے پاس اور اب سے صوبائی الیکشن رہتا ہے، قومی الیکشن رہتا ہے. ہمارے وہ لیڈر الیکشن کروا دیں سر. ہمارا لیڈر یہ ہے کہ 0 سے سٹارٹ لیا اس نے. وہ کتنی دفعہ ہارا تھا؟ کبھی اس کو ہرایا کس نے؟ اس کی ہمت تو نہیں آ رہی ہے نا. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ آپ کی اور آپ بلدیاتی الیکشن ہار گئے. دیکھیں نا آپ اس سے اندازہ کریں کہ ہم زیرو مداخلت دیکھو یہ جو پہلے الیکشن کرتے تھے جس کی صوبائی حکومت ہوتی تھی بلدیات میں رزلٹ اپنے مرضی کے لاتے تھے. ہم نے اپنی مرضی کا کوئی رزلٹ نہیں کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات میں ان کو یقین دلاتا ہوں. وہ کہتے ہیں ہم نے اپنی مرضی کی کوئی رزلٹ نہیں لایا، بہت کوششیں کی
कोशिश करते तो फिर मेरे ख्याल से फिर तो आप नजर बहुत कोशिशें 2018 में कोशिश हुई थी नहीं वो और जो इस बार नहीं किया वो उन्होंने कोशिश नहीं की, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हाँ उन्होंने कोशिश नहीं की। अल्लाह ताला उनका भला करे, लेकिन ये बात आप कर रहे थे इतने की आवाम की ये बात आप मानेंगे कि अल्लाह के फजल से उन्होंने मुस्लिम को भी मुस्तरद बारी पर बात सर आप जेयूआई पे तवज्जो दें, अपने बारी देंगे ना, आप मजीद देंगे। नहीं मैं बता रहा हूं, इस वक्त आप जाएं पूछें उनके उम्मीदवारों ने जो खंबे तकसीम किए, जो ट्रांसफार्मर तकसीम किए, जो गलियों बनाने में अच्छी बात है, बहुत अच्छा काम हुआ। हाँ, लेकिन क्या ये धांधली नहीं, ये इलेक्शन के फायदा होना चाहिए। हाँ बहुत अच्छा है, हम खुश है, हम खुश है ना, लेकिन कोई खैरात तकसीम कर रहे थे नहीं, कोई खैरात वतन पार्टी को सारी मेरी बात सुनो, देखो चौधरी साहब क्या ये वो खैरात तकसीम कर रहे थे या मुल्क के खजाने को इलेक्शन में तकसीम कर रहे थे? कहाँ पे हुआ है? इलेक्शन में तकसीम साहब आप ये कहते हैं कहाँ पे हुआ? हर जगह पे हुआ, 20 करोड़ तो अपनी जेब हर से जगह खर्च पे किए हुआ हैं ना। हर जगह पे हुआ। इधर स्पीकर साहब ने तो कौमी खजाने के खजाने की पैसे लुटा दिए, इसी तरह से हर जगह पे उन्होंने लुटा दिए हैं। पीटीआई के उम्मीदवार ने टिकट के लिए दिए थे। लेकिन मैं जो बताएं ना किस उम्मीदवार हैं? इनके उम्मीदवार थे, बता देना कौन से उम्मीदवार है? पीटीआई के उम्मीदवार कौन सा? मेयरशिप के लाहौर, मतलब बता देना। आप खुद पढ़ लेती। नहीं कि वो तो पैसा शाफा नेशनल टीवी में बैठ कर इस तरह बातें करते हैं, हम तो लोग क्या एतमाद करेंगे? हमारी बातों पे कैसे सब चीज फरोख कर रहे हैं, नौकरियों को फरोख कर रहे हैं, करप्शन का बाजार है। नौकरियों को ग्रेड वाइज तक फरोख कर रहे हैं। मसलन कागजपुर की नौकरी है 4-5 लाख रुपए, आप जो भी नाजायज काम खैबर पख्तूनख्वा में निकालना चाहते हैं, आप मुझे कहते कि ये काम निकाल नहीं, शर्तिये तौर पर हम निकालते वो काम, पैसे हो बशर्ते के पैसे दे। ये तमाम सबूत यही है। देखो मैं एक बात करता हूं, मैं एक बात करता हूं बुनियादी तौर पे, जिन लोगों ने हमें कहा है वो इसी बुनियाद पर क्या जरूरत तो खुदाला हमें ये नौकरी मिली 4-5 लाख रुपए से, अगर आप अखबारात में देते हैं, टीवियों पर देते हैं तो हमारा बेड़ा घर करते हैं, लेकिन इस पे कोई शक नहीं, जितने भी नौकरियां कर रहे हैं कारोबार आखिरी लम्हा माजरत के साथ कि ईवीएम से इनको उम्मीदें से नौमीद, आफत इमरानी क्या है? मैं ये कहूँ कि ये रोते रहेंगे, ये जलते रहेंगे, ये इसी तरह रहेंगे। अब तो खुश है, अब इनको दोबारा ना इनको हुकूमत मिलनी है। ये पहले भी आप लीडर तो सर लीडर तो मेरे पाकिस्तान आप ये कहते थे कि मौलाना को फर्क कर दिया हमने, लेकिन लीडर लड़ता है, वो मौलाना लीडर आवाम की बात करता है, लीडर आवाम की बात करता है, लीडर वो होता है जो जगह पे मौजूद रहे। ये नहीं हो सकता है कि बैसाखियों के ऊपर आपने मौलाना साहब को ले लिया, उधार ले लिया है कि जी आप पीडीएम चलाएं। बैसाखियों की वजह से जीते? नहीं मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ये जो पीडीएम बनाई है लीडर को लेकर आओ ना, एक कराची में बैठा और इनको इनकी इधर सोच समझ कर बाकी कबूल ही ना हो जाए। देखो आए तो सही ना, अल्लाह कह कि आ जाए, दुआ कबूल ही ना हो जाए। सर आज हम से कह रहे हैं कि कारी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, फरमाइए। देखिए मैं प्रधान कर रहा हूँ शौकत यूसुफ जही साहब से कि आप आर्गूमेंट करें, तानाजनी न करें। गुजारिश यह है अवाम ने जो फैसला अभी तक मौलाना साहब करते रहे, आप तो खामोश रहे, आप उसकी भी बात कर रहे हैं। सर इल्जाम नहीं तानाजनी नहीं कि वो कह रहे हैं कि जी नौकरी भी बताएगा मुझे। आई डोंट वांट टू शाउट प्लीज। जी कारी साहब, मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ ये क्यों घबरा गए? ये शौकत की तो ये बड़ा पेशेंट वाला बंदा है, ये तो इनकी तो आज इनका जो टेम्परामेंट है वो बता रहा है कि ये मुकम्मल तौर पे ऑफ हो गए, इनके तो हालात खराब हो गए। नहीं ये वैसे मर्दाना वार मुकाबला मैं किसी बाकी पार्टी गायब है। नहीं वो ये बनू में हमले किसने किए इलेक्शन पर? ठीक है, आज देखो कितने एक सबूत ला के दे देना जो इल्जाम आपने लगाए, सब एक सबूत स्क्रीन पर चल रहे हैं। मुफ्ती साहब सबूत अच्छा अभी भी सबूत चाहिए, यानी मीडिया आपको दे रहा है, सारे सबूत मिल रहे हैं सामने। सर ऐसे इल्जाम तो हमने भी लगाए ना कि जरदारी साहब ने पूरा पाकिस्तान खा लिया, नवाज शरीफ साहब ने पूरा पाकिस्तान खत्म हो गया। ख्वाजा साहब सुनी फैसला खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।